ਬਿਲਕੁਲ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਹਨ ਜੀ ਬismillah ਰਖਮਾਰ ਰਹੀ ਤੁਸੀਂ ਵੇਦੇ ਪਏ ਉਸ ਤੋਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਕਦੀ ਵਾਲ ਚਿੱਟੇ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ ਕਦੀ ਮਤਲਬ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਖੇ ਹੁੰਦੇ ਕਦੀ ਦਾੜੀ ਵੱਧੀ ਹੋਦੀ ਮੁਸੀਬਤ ਜਦੋਂ ਜੜ ਜੱਧਰ ਯੂਨੀਅਨ ਨਾ ਕੱਟੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਮਤਲਬ ਕਦਮ ਕਰਨਾ ਪਉਣਾ ਉਹ ਦੰਦ ਇੱਕ ਦੰਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਮੈਂ ਯਕੀਨ ਮੰਨਦਾ ਬੋਲਰ ਤੇ ਕੋਈ ਤਕਰੀਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਦੰਦ ਇੱਕ ਨਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ ਤੇ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਜਵਾਨ ਤੇ ਰਿਹਾ ਨਾ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੰਮ ਹੋਸੀ ਤੇ ਬੜਨ ਸਮਨ ਦਾ ਹੋਸੀ ਤੇ ਉਹ ਜੋ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੀਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹ ਸਿਰ ਤੇ ਕਟਿੰਗ ਕਰਾਉਣੀ ਤੇ ਕਾਲ ਕਰਾਉਣੀ ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ੇਪ ਕਰਾਉਣੀ ਤੇ ਫਿਰ ਚਲ ਤੋਂ ਚਲ ਅੱਗੇ ਆਣ ਵਾਲੇ ਵਕਤ ਚ ਦੰਦ ਵੀ ਲੱਗ ਬੈਸਣ سارا کچھ ٹھیک ہوگا سی مان ہے راسن میں آپ سے ایک کراماتے اور یا میں سے ایک قصہ بیان کرنے لگا ہوں اور میری کوشش یہ ہوتی ہے میرے کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس میں سے کوئی نہ کوئی سبق حاصل کر کے عام سادہ لفاظ میں آپ پاکستانیوں کو بتایا جائے جب پاکستانی اس پہ عمل کر کے وہ دنیا کی بہترین پرامن قوم بن سکے پر امن اور قانون پر عمل کرنے والی قوم بن سکیں تو میرے کچھ واقعات سے کچھ لوگ اختلاف کرتے ہیں وہ کہتے ہیں سند لاؤ تو میرے بھائی سند منند میرے پاس سب کچھ ہونے کے باوجود سند منت پہ کوئی یقین رکھتا جو کرامات پہ یقین رکھتے ہیں وہ رکھیں ورنہ اس ویڈیو کو دے ماریں دیوار پہ اور اپنے قرآن و سنت پہ عمل کریں سب سے بڑی بات یہ قرآن و سنت پہ عمل کریں اصل حقیقت یہی ہے کہ قرآن و سنت پہ عمل کرے قرآن و سنت تو, تو یہ بھی کہتا ہے کہ معاملات میں ایمانداری اختیار کرو تو وہاں پہ آپ کو آپ کی قرآن و سنت کہاں چلی جاتی, جاتی ہے وہ جو جرمی صاحب ہیں جیل کے رہنے والے وہ او بابے نے کہنے او بھائی سے رکھ. اپنے رکھیں اپنے پاس مجھے میرے میری میں مست رہنے دیں میں اپنی جگہ پہ کما رہا ہوں آپ اپنی جگہ پہ کما رہے ہیں بات صرف پیٹ کی ہے آپ صحیح کما رہے ہیں غلط کما رہے ہیں میں نہیں بولتا تو آپ میرے اوپر کیوں بولتے ہیں زیادہ؟ تو بر بات کرتے ہیں ایک اللہ کے بلی تھے یہ کایات ساتھی سے روایت نہیں یہ روایت ہے کرامات غوث, غوثیہ یہ کتب خانہ ہے اردو بازار میں اس کی چھپی کتاب ہے اس سے متاثر ہو کے یہ واقعہ کو بیان کر رہا ہوں کسی علاقے میں ایک اللہ کے ولی رہتے تھے اللہ کے ولی آپ کو پتا ہے کہ وہ زیادہ تر آدم میں سفر ہی رہتے ہیں اور گاؤں کے قریب کہیں وہ ویرانے میں ڈیرہ بنا کے ادھر براجمان ہوتے ہیں اور ادھر سے کئی نہ کئی سفر پہ جاتے رہتے ہیں اب وہ سفر پہ جاتے تھے جب بھی عموماً اور وہ قریبی مسجد میں امام مسجد کی میں نماز پڑھتے تھے اور ادھر کم از کم سو سے زائد نماز بھی ہوتے تھے تو ایک دفعہ وہ کچھ لیٹ ہو گئے اور وہ آزم زفر ہوئے سفر ہوئے تو وہ اس وقت مغرب کا ٹائم تھا قریبی گاؤں میں ادھر جب انہوں نے دیکھا کہ تین چار یا پانچ سات نماز نہیں ہوں گے ٹوٹل اور وہ امام صاحب ابتدا کروا رہے ہیں امامت کروا رہے ہیں اور ابتدا میں نماز لوگ پڑھ رہے ہیں وہ بڑے حیران ہوئے کہ زور کے ٹائم تو سو ڈیڑھ سو نماز بھی ہوتا تھا اب ادھر پانچ سات نمازی یہ مسئلہ سمجھ نہیں آ رہا جب وہ نماز سے فارغ ہوئے تو انہوں نے نمازیوں سے سوال کیا کہ حضور یہ کیا بات ہے کہ دور کے وقت تو سوٹ ایٹھ سو ڈیڑھ سو نمازی ہوتا ہے اور مغرب کے وقت تو پانچ سات نمازی ہی ہیں انہوں نے کہا آپ کو نہیں پتا شاید ادھر ہمارے گاؤں کے قریب ایک بلا آ گئی ہوئی ہے وہ بندے کھاتی ہے تو جو بھی باہر نکلتا ہے وہ ہڑپ قسم تھی جو بندے کو ٹانگ سے پکڑتا ہے اور نکلتے نکلتے پورے کا پورا پیٹ میں نکل جاتا ہے اور اس کے بعد وہ بندہ ختم انہوں نے کہا کہ اس بلا کے پاس لے چلو مجھے وہ بلا کے پاس لے گئے اب یہاں سے کراما کرامتے اور شروع ہو رہی ہے انہوں نے بلا سے مخاطب ہو کے کہا کہ تم ان لوگوں کو کیا کیوں کھاتی ہو خبردار جو تم لو ان لوگوں کو کبھی کھایا تو وہ بھی بلا جو تھی وہ بھی یا کی قسم نے کہہ وہ بھی اور یا سی اس نے کہا حضور آپ کا حکم جس طرح کا آپ کا حکم میں آئندہ ان کو نہیں کھاؤں گی اور نمازی بس سے جوک در جوک آنے لگے اور نماز پڑھنے لگے وہ کافی عرصہ بعد نا کوئی پانچ سات مہینے بعد ادھر سے گزرے وہی اولیاء اللہ گزرے تو اس وقت زور کا ٹائم تھا انہوں نے دیکھا کہ پندرہ بیس بچے پانچ سات بچوں نے اس کے سر کو نوچا ہوئے ہیں اور پانچ سات بچے اس کے سر کے, اس کے, اس کے, اس کے اوپر سواری کر رہے ہیں اور پانچ سات بچوں نے پیچھے دن کو پکڑ کے وہ کھینچ رہے ہیں انہوں نے بلا کا ہی اشر دیکھا تو محلوظ بھی ہوئے اور پریشان بہت زیادہ پریشان ہوئے کہ یہ کیا ہو گیا انہوں نے بلا سے سوال کیا کہ یہ کیا کیا تم نے اس نے کہا کہ حضور آپ نے منع کیا تھا کہ ان کو کھانا نہیں ہے یہ جو بھی آپ بچے دیکھ رہے ہیں یہ بڑے تو میرے اوپر گندم کی بوریاں لات گئے تو مجھے وہ گندم پسوانے کے لیے چکی پہ لے جاتے ہیں اور انہوں نے تو مجھے اپنی بار برداری کے لیے استعمال کرنا شروع کیا ہوا ہے وہاں پر اللہ کے ولی نے بڑا تاریخی جملہ بولا انہوں نے کہا شوکنا اردو میں کہتے ہیں کی جو فنکار ہوتی ہے نا جو کاٹنے سے پہلے بولتا ہے لیتا وہ بڑی خوفناک سانس ہوتی ہے تو میں نے آپ کو شکریہ سے تو منع نہیں کیا تھا آپ کاٹنے سے منع کیا تھا تو اگر پاکستانی رہتے ہوئے اس حکومت وقت کے خلاف جس نے اب مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ اس نے اب کون سی ڈگر پہ چل پڑے ہیں کہ اس ترمیم آئی ہے اس میں فیلڈ مارشل صاحب نئے سرے سے تین سال کے لیے یا پانچ سال کے لیے بن گئے ہیں چیئر مین جو کمیٹی کے چیئرمین یعنی تین اب پہلے ایک فوج کے سربراہ تھے اب تینوں فوجوں کے سربراہ بن گئے ہیں اور بجائے ریٹائر ہو گئے گھر جانے کے اور دوسرے نمبر پہ میں یہ غیر مصدقہ اور سنی سنائی بات میں کر رہا ہوں کہ سابق وزیراعظم نواز شریف اور موجودہ وزیراعظم شباز شریف کو لائف ٹائم امیونٹی مل گئی ہے اب لائف ٹائم امیونٹی کا مطلب آئے ابھی تک مجھے سمجھ نہیں آ سکا میں کافی رات سے کافی جب سے یہ خبر مجھے ملی ہے سے میں ریسرچ کر رہا ہوں کہ کو جو شہباز شریف نے بطور وزیراعظم اگلے کو دو سال جرم کرنے ہیں اس کی بھی لائتا امیونٹی مل گئی ہے ان کو تو یہ عذاب عذاب کو خود دعوت دے رہے ہیں اور یاد رکھیں عذاب جو ہے نا وہ قیامت کے روز نہیں آتا ہوتا سیاسی عذاب وقت اسی وقت آتا ہے اسی دنیا میں آتا ہے اور ان کو بھاگنے کا موقع نہیں مل رہا اور ایک برطانوی جریدے نے یہ مبینہ مبی مبی بات کروں کہ پانچ لاکھ پانچ ہزار ڈالر لے کے ایک مضمون چھاپ دیا ہے جو پرانے مضمون کی ایک جدید ورژن کاپی ہے جس پہ کریکٹر ایسوسنیشن کی گئی ہے بچھا بی بی اور عمران خان کے بارے میں تو میرے بھائی دینا تو شیطان کا کام ہے ہم نے تو عمران خان کو غیر دلیل کے مانا ہے اور میں ویسے نہیں کہہ رہا انیس سو ستاسی میں یعنی پاکستان سوری ورلڈ کپ جیتنے سے پانچ سال پہلے میں عمران خان کو پہلی دفعہ ملا تھا سرگودہ اسٹیڈیم میں جب وہ سلیم جعفر کا بھی ٹیسٹ لے رہا تھا عمران خان اور میرا بھی ٹیسٹ لے رہا تھا کہ فاسٹ بالنگ کون اچھی کرتا ہے اور مجھے اس نے فیل کر دیا اور سلیم جافر کو اس نے سلیکٹ کر دیا اس وقت سے آج تک میں تو یہ گواہی دے سکتا ہوں کہ عمران خان نہ کریکٹر میں کہیں کمزور ہے نہ لیڈرشپ میں کہیں کمزور ہے بلکہ وہ امت مسلمہ کا سب سے بڑا وائٹ دلیل لیڈر ہے جو ورلڈ وائڈ دنیا کی ہر کون کو وہ قابل قبول اور پسند ہے اور اس جیسے, اس جیسے کریکٹرشن کے لیے اکانومسٹ میں پانچ ہزار ڈالر دینا پانچ لاکھ ہزار پانچ لاکھ یا ڈالر دینا اتنے شرم کی بات ہے یہ عذاب کو خود دعوت دے رہے ہیں کہ عذاب آئے اور ہمارے گریبان کو پکڑے اور چل سو چل بر ہمیں ہر حال میں پر عمل رہنا ہے اور پرامن جدو جیس جاری رکھنی ہے ہم نے حقیقی ازادی آسد ازارت کر کے رہنا ہے ہم ہمارے کام نہیں آئے گی ٹھیک ہے ہم بڑے ہو گئے ہم اور پانچ سات دس سات میں پہت ہو جائیں گے لیکن ہماری آنے والی نقصوں کے تو کام آئے گی یا نوجوانوں کے تو کام آئے گی جب ایک عام بندہ وزیراعظم سے سوال کرے گا ہاں بھئی تم نے یہ دوسرا جوڑے کے لیے کپڑا آدھا آدھا کپڑا ملا تھا آپ نے دوسرا کپڑا کیوں سلوایا دوسرے آپ نے جوڑا کس طرح سے بنا لیا تو وہ کہے گا کہ یہ میرا بیٹا اس کا جواب دے گا بیٹا بتائے گا کہ آدھا کپڑا میں نے اس کو اپنا دیا تھا تب اس نے جوڑا بنایا اور تب یہ ممبر پہ بیٹھا ہوا ہے حضرت فاروق رضی اللہ تعالی تو یہ ہوگا معیار آزادی کا اور ہم اسی طرح کی آزادی حاصل کر کے رہیں گے